بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. ایک ایسی کنٹری ہے جس نے کووڈ کی وجہ سے اپنا ویزا فری بند کیا ہوا تھا, لیکن ریسنٹلی اس نے اناؤنسمنٹ کی ہے دنیا کے تمام سٹیزن کے لیے, جس کنٹری کے سٹیزن کے لیے اس نے اپنا ویزا فری کیا تھا, اس کنٹری نے تمام سٹیزن کو الو کر دیا ہے کہ کووڈ کے بعد دونوں ویکسینیشن کی ڈوزز لگوانے کے بعد اگر آپ اس کنٹری کا ویزا فری لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں. ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ تمام بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل ٹیچ ویزا کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے, ساتھ میں ایک بیل کا آئیکون ہے اسے ضرور پریس کیجئے تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. جی تو دوستو, آپ کو معلوم ہے کہ کووڈ کی وجہ سے بہت سے کنٹری ایسے تھے جنہوں نے اپنی ویزا فری سروسز, ای ویزا سروسز اور ویزا آن ارائیول جو سروسز تھی وہ ٹوٹلی بند کی ہوئی تھی. لیکن اب جب آہستہ آہستہ کووڈ کے جو کیسز ہیں وہ کم ہو رہے ہیں, زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ویکسینیشن ہو رہی ہے, تو اب بہت سے کنٹری ایسی ہیں جنہوں نے اپنی ویزا فری سروسز کو اوپن کر دیا ہے. بہت سے کنٹری ایسی ہیں فی الحال جو بند ہیں, لیکن کچھ کنٹری ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنا جو ویزا فری ہے, ای ویزا ہے یا ویزا آن ارائیول ہے وہ اوپن کر دیا ہے. اسی طرح ہی ساؤتھ افریقہ کا ایک کنٹری ہے بینن, جس کا ویزا آن ارائیول بھی ہے پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر. آپ پاکستان سے ایئرپورٹ کے اوپر جائیں گے بینن کے, تو آپ کو ایئرپورٹ کے اوپر بھی ویزا دے دیا جائے گا, اور اگر آپ آن لائن اپلائی کرنا چاہتے ہیں, ای ویزا لینا چاہتے ہیں, تو بھی آپ کو ای ویزا بھی مل جائے گا. ریکوائرمنٹ سیم ریکوائرمنٹ ہیں, بس ان کی یہ ایک شرط ہے کہ آپ نے کووڈ ویکسینیشن کروائی ہونی چاہیے, دونوں ڈوزز آپ کو لگی ہونی چاہیے, تو ہی آپ اس کنٹری میں انٹری لے سکتے ہیں. اپروو کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ جو سرٹیفکیٹ ہے گورنمنٹ کی طرف سے اپروڈ سرٹیفکیٹ جو آپ کے پاس ہوگا وہی آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے. جب آپ ای ویزا اپلائی کریں گے تو آپ نے اس کی جو سکین کاپی ہے وہ ان کو سینڈ کرنی ہے. یہ ہے بینن ہے, اس کے بعد یوگانڈا نے بھی آئی تھنک ویزا اپنا اوپن کر دیا ہے, اس کے بعد اور بھی کافی زیادہ کنٹری ہیں جنہوں نے اپنا ای ویزا, ویزا آن ارائیول جو سٹارٹ کر دیا ہے پاکستانی سٹیزن کے لیے. آذربائیجان کے ریلیٹڈ بہت سے دوست پوچھ رہے تھے, آذربائیجان کا ای ویزا فی الحال پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر بند ہے, کب اوپن ہوگا؟ فی الحال کوئی بھی اپڈیٹ نہیں ہے آذربائیجان کی گورنمنٹ کی طرف سے. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ نے ٹیچ ویزا پنجابی چینل کو وزٹ کیا ہے یا نہیں کیا. ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.